وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. تمام تعریفیں، بزرگی اور بڑائی، حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبہ ہے جس نے اس عظیم کائنات کو پیدا کیا. صلاۃ و سلام ہو آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی کوششوں سے، جن کی محنتوں سے الحمدللہ آج ہم سب اسلام کے سائے میں زندگی بسر کر رہے ہیں. محترم حضرات، اللہ رب العالمین کا بے پایا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہم کو اس دنیا میں ایمان جیسی عظیم دولت، عظیم نعمت عطا کی. ہم اس دنیا میں جیسے زندگی گزار رہے ہیں، اس دنیا میں ہم لوگوں کو کیسے زندگی گزارنا ہے، لمحہ لمحہ، ہر وقت، ہر آن اللہ رب العالمین کے طرف سے ہم لوگوں کے لیے نصیحتیں، گائیڈ لائنز اور ہمارے لیے رہنمائی ہیں. محترم حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے صحیح مسلم کی ایک حدیث تلاوت کی. اس حدیث کے راوی تمیم بن اوس الداری رضی اللہ عنہ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الدین النصیحہ. دین خیر خواہی کا نام ہے، دین بھلائی کا نام ہے، دین وفاداری کا نام ہے. جس کے اندر خیر خواہی ہو وہ سچا مسلمان ہے. جو بھلائی کرنا چاہتا ہے، جو ایک امت کا درد رکھتا ہے، لوگوں کو فائدہ پہنچانا چاہتا ہے، سیلفش کے بغیر لوگوں کو فائدہ، عام فائدہ پہنچانا چاہتا ہے، وہ ہے سچا مسلمان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں فرماتے ہیں: الدین النصیحہ، کہ دین خیر خواہی کا نام ہے. صحابہ اکرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں: قلنا لمن یا رسول اللہ، یہ خیر خواہی کس کے لیے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پانچ اہم چیزیں بتاتے ہیں. سب سے پہلے للہ، اللہ کی خیر خواہی ہونا چاہیے. دوسری ولی کتاب، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں رہنمائی کے لیے، ہمیں گائیڈ کرنے کے لیے جو کتاب عطا کی ہیں،
قرآن مجید اس کی خیر خواہی ہونی چاہیے. تیسرا ولی رسول ہی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خیر خواہی, اور اسی طریقے سے چوتھا ولی ائمت المسلمین, عام مسلمانوں کے جو امیر ہیں, جو عمرا ہیں, جو حکمران ہیں, ان کی خیر خواہی ہونی چاہیے. اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول نے بالکل آخر میں فرمایا وعامتہم, اور عام لوگوں کے ساتھ تم بھلائی کا معاملہ کرنا چاہیے, خیر خواہی کا معاملہ کرنا چاہیے, اچھائی کا سلوک کرنا چاہیے. محترم ساتھیوں, یہ حدیث اتنی طویل ہے کہ اس حدیث کی تشریح میں اگر ہم خطبہ دینا شروع کریں تو تقریباً 2 گھنٹے 3 گھنٹے لگ سکتے ہیں. تو شروع کے جو 4 پوائنٹ تھے اللہ کے رسول نے بتائے, اس پر ہم ذکر تذکرہ نہیں کریں گے. اس حدیث کا بالکل جو آخری ٹکڑا ہے وعامتہم, اس پر ہم گفتگو کریں گے. شرح 40 النووی میں علماء اکرام نے اس کی تشریح میں بالکل 8 سے 9 باتیں لکھے ہیں, اس میں سے چند آپ کے سامنے آج ہم ذکر کریں گے. محترم ساتھیوں, دین اسلام جانوروں کے ساتھ, چرند پرند کے ساتھ, چوپائے کے ساتھ, اس طریقے سے اللہ کی جو بھی مخلوقات ہیں ان کے ساتھ ہمدردی و غمخاری کا سبق دیتا ہے. ان کے ساتھ اچھائی اور اچھائی کا معاملہ ہونا چاہیے, حسن سلوک ہونا چاہیے, ان کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ ہونا چاہیے. جب چرند پرند کے ساتھ, چوپاؤں کے ساتھ, جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم ہے تو انسان تو اشرف المخلوقات ہے. اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, ہم نے انسان کو بہت اچھے انداز میں بہت بہترین مخلوق پیدا کیا, اچھے انداز میں, اچھی صورت میں ہم نے انسان کو پیدا کیا. انسان اشرف المخلوقات ہیں. جس طریقے سے ہم اپنے جو ہم لوگ گھر میں پالتے ہیں پالتو جانور, چاہے وہ طوطے ہوں, چرند پرند ہوں, بکری ہوں, گائے ہوں, ان کے ساتھ ہمارا جو اچھا سلوک ہوتا ہے اس سے کہیں زیادہ انسان کے ساتھ, ایک مسلمان کے ساتھ, ایک مومن بھائی کے ساتھ ہمارا بہترین سلوک ہونا چاہیے. محترم سامعین, سب سے پہلا نقطہ جو علماء اکرام لکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ آدمی اپنے لیے وہی پسند کرے, آدمی اپنے مومن بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو خود وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے. مثال کے طور پر دیکھیں, ہم مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں, ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم کو کوئی نماز کی حالت میں ڈسٹرب کرے, ہمیں نقصان پہنچائے, ہمیں ڈسٹرب کریں, ہمیں ستائیں, نماز میں خلل واقع کریں, یہ ہم پسند نہیں کرتے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہم مسجد میں آتے ہیں تو اپنا موبائل فون سائلنٹ رکھیں. ہم پسند نہیں کرتے نا کہ ہمیں ڈسٹرب ہو, ہمیں تکلیف ہو, ہمیں نقصان پہنچے. جب ہمیں یہ چیز نہیں ہم پسند نہیں کرتے ہیں تو ہم اپنے مومن بھائی کے لیے بھی یہی پسند کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, تم اس وقت تک سچے اور کامل مومن نہیں ہو سکتے, تم اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو. جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی اپنے بھائی کے لیے پسند نہیں کیے تو اس وقت تک تم سچے مومن ہی نہیں, کامل مومن ہی نہیں ہے. اگر ہم کو کامل درجے کا ایمان چاہیے, کامل درجے کا پیور اور 100% ہم مومن بننا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے مومن بھائی کے لیے جو ہم اپنے لیے جو پسند کرتے ہیں وہی اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کریں. اسی طریقے سے علماء اکرام نے دوسرا نقطہ یہ ذکر کیا ہے کہ اگر کوئی ہمارے پاس مشورہ طلب کرنے کے لیے آتا ہے, رائے پوچھنے کے لیے آتا ہے, سجیشن مانگنے کے لیے آتا ہے تو ہمیں چاہیے, خیر خواہی کا یہ مطلب ہے کہ یہاں پر ہم اسے اچھا مشورہ دیں, اچھی رائے دیں. اگر ہم کو اس کے بارے میں نالج ہے, اگر کوئی لڑکا تعلیم کے سلسلے میں 10th کے بعد کیا پڑھنا چاہتا ہے پوچھتا ہے ایک استاد کے پاس, ایک سر کے پاس, ایک پروفیسر کے پاس اگر مشورہ لیتا ہے تو اسے چاہیے کہ اچھا مشورہ دے. اور اسی طریقے سے مشورہ دینے کے سلسلے میں آپ کو نالج نہیں ہے, علم نہیں ہے تو خاموش ہو جائیں, بتا دیں مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے.
اور اسی طریقے سے نکاح کے سلسلے میں یہ لڑکا کیسا ہے، یہ لڑکی کیسی ہے، اس کے بارے میں اگر آپ کے پاس اگر سوال کیا جاتا ہے تو آپ خیر خواہی یہ ہے، خیر خواہی کا اصل مطلب یہاں یہ ہے کہ آپ اس لڑکی کے بارے میں، لڑکے کے بارے میں جو کچھ جانتے ہیں بتانا چاہیے، اگر آپ کو اس کا علم نہیں ہے تو نہیں بتانا چاہیے۔ مشورہ طلب کیا جاتا ہے تو اچھا مشورہ دینا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِذَا اسْتَنْصَحْكَ فَانْصَحْ لَهُ، مسلمان کا، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر 6 حقوق ہیں، اس میں سے ایک یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی آ کر مشورہ طلب کرتا ہے تو تم اس کو اچھا مشورہ دو۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر 6 حقوق ہیں، اس میں سے سب سے پہلا اذا لقیتہ فسلم علیہ، جب تم ایک مسلمان بھائی دوسرے مسلمان بھائی سے ملاقات کریں تو سلام کریں۔ آج ہمارے پاس ایسا ہوتا ہے سلام کرتے ہیں تو منہ پھیر کر جاتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہمارے بھائی کو سلام کریں، ہم جانتے ہوں نہ جانتے ہوں، اذا لم عرفت من لم تعرف، اگر تم جانتے ہو کسی کو، پہچانتے ہو نہیں پہچانتے ہو، پھر بھی تمہیں حکم دیا گیا کہ تم سلام کریں۔ اور اسی طریقے سے دوسرا وَإِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَشَمِّتُ، اور کوئی بندہ چھینکتا ہے تو اس کے جواب میں آپ کو جواب دینا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے آپ کو ایک مومن بھائی کے خوشی میں اور غم میں دونوں میں شریک ہونا چاہیے۔ کیا دلیل ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَإِذَا دَعَاكَ فَأَجِبْ، اگر کوئی بندہ تمہیں دعوت دیتا ہے، تمہیں انویٹیشن دیتا ہے، تمہیں بلاتا ہے تو تم اس کی دعوت کو قبول کرنا چاہیے۔ یہ خیر خواہانہ مزاج ہے، ایک مومنانہ انداز ہے، ایک مومنانہ کردار ہے۔ ایسا نہیں کہ بڑے آدمی بلائیں گے جو مالدار ہیں وہی بلائیں گے تو جائیں گے، غریب بلائیں گے تو غریب کی دعوت میں نہیں جائیں گے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ الغرض کسی کی بھی دعوت ہو خوشی میں شریک ہونا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے وَإِذَا مَرِضَ فَعُدْهُ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس طریقے سے تم خوشی میں شریک ہوتے ہو اسی طریقے سے غم میں، جو بندہ بیمار ہے، مریض ہے، اس کے ساتھ بھی خیر خواہی کرنا چاہیے، اس کا سلو اس کے پاس پوچھنا چاہیے تمہاری طبیعت کیسی ہے۔ اگر ہم اس تک نہیں پہنچ سکتے، ہاسپٹل نہیں جا سکتے، اس بستی تک نہیں پہنچ سکتے تو کم از کم فون کر کے پوچھنا چاہیے، حال دریافت کرنا چاہیے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو اپنے ماں باپ کا حال تک نہیں پوچھتے؟ یہ کیسا مزاج ہے، یہ کیسا سلوک ہے؟ میرے بھائیو ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ ہم ایک مومن بھائی کے حق میں، ایک مومن بہن کے حق میں ہمیں چاہیے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اچھا برتاؤ کریں، ان کا حال دریافت کریں۔ اور اسی طریقے سے ہمارا بھائی، ہماری کوئی بہن انتقال کر جاتے ہیں تو ان کے جنازے میں بھی شریک ہونا چاہیے، یہ خیر خواہانہ مزاج۔ ہم تبھی خیر خواہ ہو سکتے ہیں سچے معنوں میں۔ اللہ کے رسول نے اس حدیث میں جو 6 حقوق بیان کیے گئے، اس 6 حقوق پر بھی اگر ہم عمل کریں گے تبھی چل کر ہم صحیح معنوں میں ایک مسلمان کے خیر خواہ ہیں، ورنہ ہمارے پاس خیر خواہانہ مزاج نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے میرے بھائیو، کوئی انسان مقروض ہے، قرض لیا ہوا ہے، تو اس کو قرض چکانے کی طاقت نہ ہو تو اس کا جو ہے اس کا قرض چکا دینا چاہیے۔ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے، پیسہ دیا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اس کا قرض چکانے کے لیے آگے بڑھ کر آئیں، کوشش کریں۔ اور اسی طریقے سے میرے بھائیو، اگر ہم وہ بندہ قرض ادا نہیں کر سکتا، اس کے پاس طاقت نہیں ہے تو اسے مہلت دینا چاہیے، اور حد سے آگے بڑھ گئی بات، ہمارے پاس بہت طاقت ہے تو اس بندے کو آگے چل کر احسان کا درجہ یہ ہے کہ اسے معاف بھی کر دینا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے ایک مسلمان بھائی تکلیف میں ہے، مصیبت میں ہے، تو اس پر ایک مسلمان بھائی کو خوش نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا ہوتا ہے کوئی مسلمان بھائی، کوئی آدمی نیچے گرا ہوا ہے یا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، ہم لوگ ویڈیو پکڑنا شروع کر دیتے، اس پر ہنسنا شروع کر دیتے، کوئی نیچے گر جاتا ہے تو اس پر مذاق کرنا شروع کر دیتے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک مسلمان کی تکلیف میں، دکھ درد میں کبھی ایک مسلمان کو خوش نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کے دکھ درد میں شریک ہونا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا مذاق نہ اڑائیں،
یہ خیر خواہانہ مزاج نہیں ہے. سورۃ الحجرات پڑھ کر دیکھیے, معاشرے میں جو بھی فتنے فساد ہیں, جو بھی برائیاں ہیں, اس کو اگر تم ختم کرنا چاہتے ہو تو علماء اکرام نے بتایا سورۃ الحجرات کی روشنی میں تم کو عمل کرنا ہوگا, سورۃ حجرات کی روشنی میں اصلاح کرنا ہوگا. سورۃ حجرات کی روشنی میں اگر تم اصلاح کرنا چاہیں گے تو انشاءاللہ ضرور معاشرے میں اصلاح ہو سکتی ہے. اور اسی طریقے سے کسی کی غیبت نہ کریں, اگر کوئی دوسروں کی غیبت ہمارے پاس آ کر کرتا ہے تو اسے روکیں اور اس کا دفاع کریں. اور اسی طریقے سے کسی مسلمان بھائی کو گالی نہ دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سباب المسلم فسوق وقتاله کفر, ایک مسلمان بھائی کو گالی دینا فسق ہے, گناہ کا کام ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور اسی طریقے سے کسی پر تہمت نہ لگائیں. ہم واقعی معنوں میں خیرخواہ تبھی ہو سکتے ہیں کہ ہمارا سلوک اچھا ہو, ہمارا اخلاق اچھا ہو, ہمارا کیریکٹر اچھا ہو. اسی لیے ایک انگریز مفکر کہتا ہے When character is lost, everything is lost. جب اخلاق چلی جاتی ہے نا, جب اخلاق ہم سے ختم ہو جاتا ہے, کیریکٹر ہم سے ختم ہو جاتا ہے تو سب کچھ چلا گیا, سب کچھ برباد ہو گیا. اس لیے یہ کیریکٹر, یہ اخلاق, یہ بہت اہم ہے. آپ سیرت پڑھ کر دیکھیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دیا, تبلیغ کی, پرچار کیا, اس میں جتنے لوگ اسلام قبول کیے نا, اس سے کہیں زیادہ, اس سے کہیں زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عادت و اطوار, اخلاق کو دیکھ کر اسلام قبول کرنے والے بہت زیادہ. کیا ہوا فتح مکہ کے موقع پر, اللہ کے رسول نے لا تفریم علیکم اليوم اذهبوا فانتم الطلقاء, سب کو معاف کر دیا. یہ اخلاق ہی کا نتیجہ تھا کہ اس اچھے اخلاق کی بنا پر کئی لوگوں نے اسلام قبول کر لیا. تو میرے بھائیوں, آج ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو معاف کرنا نہیں چاہ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, اور ہم میں سے کئی ایسے بدبخت بچے ہیں, اللہ معاف فرمائے, ماں باپ کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے میرے بھائی. اور اسی طریقے سے ایک مسلمان کی غلطی کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کی اگر تم سچے معنوں میں اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو الگ سے بلا کر بتائیں, دیکھو بھائی آپ کے پاس یہ غلطی میں نے دیکھی ہے, اصلاح کر لیں. ایسا نہیں کہ بھری محفل میں سب کے سامنے اس کی مزاق, اس کی عزت لوٹیں, اس کے ساتھ مذاق کریں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. کسی کی عزت کے ساتھ کھلواڑ نہیں ہونا چاہیے, خیر خواہانہ مزاج نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع میں کھڑے ہو کر کیا فرمایا, آپ میں سے کوئی کعبۃ اللہ کو ڈھانا پسند کریں گے, کعبۃ اللہ پر کوئی آنچ آئے یا آپ پسند کریں گے, پسند نہیں کریں گے نا. اگر آپ کسی انسان کی عزت لوٹتے ہیں, کسی انسان کی, کسی مسلمان بھائی کی عزت سے کھلواڑ کرتے ہیں, تو آپ نے کعبۃ اللہ کی حرمت سے زیادہ آپ نے بڑا گناہ کا کام کیا ہے. یہ آپ سوچ لیں, اگر آپ کسی بندے کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں, اس کی عزت لوٹتے ہیں, تو آپ یہ سوچنا چاہیے کہ میں کعبۃ اللہ کو توڑنے کا گناہ سے بھی زیادہ بڑا گناہ کر رہا. اللہ تعالی ہمیں نیک ہدایت دے. اور اسی طریقے سے میرے بھائیوں, ہمارے پاس مفاد پرستی نہیں ہونا چاہیے, یہ خیر خواہانہ مزاج نہیں ہے, یہ سیلفشنس اسے چھوڑ دیں, یہ اچھی عادت نہیں ہے, یہ اچھی صفت نہیں ہے, یہ بری صفت ہے, اس کو ختم کر دیں. اس کے بجائے ہمارے پاس افادہ عامہ یعنی سب کو فائدہ پہنچانے کا جذبہ ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے. صرف ہم اپنے بھائی کو نہیں, اپنے خاندان والوں کو نہیں, بلکہ ایک معاشرے کو فائدہ پہنچانا, یہ سوچ, یہ فکر اپنے ذہن میں پیدا کریں. آج کل کا نوجوان صرف سوشل میڈیا میں وقت گزار رہا ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک نوجوان کو چاہیے کہ وہ آگے بڑھ کر آئیں, معاشرے کی فکر کریں. ابھی الیکشن کا موقع ہے, اس موقع پر بھی آپ لوگوں کی خدمت کر سکتے ہیں, خدمت خلق کا کام کر سکتے ہیں, لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. کئی لوگ ہوں گے جو بڑھاپے ہوں, جو بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکے ہوں گے, ان کے پاس طاقت نہیں ہوگی گھر سے نکل کر الیکشن میں جہاں ووٹ ڈالا جاتا ہے وہاں تک پہنچنے کے لیے ان کے پاس طاقت نہیں ہوگی. ان کے لیے سواری کا انتظام کرنا, ان کے لیے پانی کا انتظام کرنا, انہیں جو ہیں اس کے بارے میں کچھ معلومات نہیں ہیں تو اویئرنیس کریٹ کرنا, انہیں بتانا کہ جو ہے اس طریقے سے ووٹ ڈالا جاتا ہے, اس طریقے سے رہنمائی کرنا چاہیے.
یہ جذبہ خدمت خلق کا جذبہ ہمارے نوجوانوں میں آج پیدا ہونے کی بہت اہم ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے نوجوانوں سے ہم گزارش کرنا چاہیں گے کہ نوجوانوں اپنے وقت کو برباد مت کرو، کسی این جی او کے ساتھ جڑو، خدمت خلق کرنے والی ٹیم کے ساتھ، گروپ کے ساتھ جڑ کر کام کرو۔ اس میں آپ شیطان کے فتنوں سے بھی دور رہیں گے۔ شیطان کے جو فتنے ہیں، آج کل یہ فتنے کا دور ہے، اس میں بہت اس دور میں بہت سارے فتنے ہیں، ان سب سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں تو اپنے وقت کو صحیح اچھے کاموں میں صرف کریں۔ آپ دوسروں کی خدمت کریں گے، اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ آپ دوسروں کے دکھ درد میں شریک ہوں گے، اللہ آپ کی تکلیف کو دور کرے گا۔ آپ کسی بندے کی مدد کرتے ہیں، جب آپ کو تکلیف آئے گی تو اس وقت میں اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ میرے بھائیو، اس پر سوچنے کی ضرورت ہے۔ ایک مسلمان ساری مخلوق کا ہمدرد اور خیر خواہ ہوتا ہے۔ صرف مسلمان کا ہی نہیں، غیر مسلموں کا بھی خیر خواہ ہوتا ہے۔ غیر مسلموں کے سلسلے میں ہم خیر خواہی کیسے کر سکتے ہیں؟ غیر مسلم جو ایسے کام کر رہے ہیں جس کی وجہ سے وہ جہنم کی آگ میں جائیں گے، انہیں اس سے بچانا، نار جہنم سے بچانا، انہیں دین کی دعوت دینا، انہیں اسلام کی طرف بلانا، یہ غیر مسلموں کے ساتھ اچھا سلوک ہے۔ ہم صرف مسلمانوں میں کام کرتے ہیں، وہ بھی کام کرنے والے بہت کم ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ مسلمانوں میں کام کرنے کے ساتھ ساتھ غیر مسلموں بھی کام کریں، ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں، ان کے ساتھ بھی اچھا معاملہ کریں، اچھا برتاؤ کریں۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری بات بتائی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، احب الناس الی اللہ انفعهم للناس۔ سبحان اللہ، اس جمعے سے اس حدیث کو لے کر جائیں میرے بھائیوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، تم میں کا سب سے اچھا انسان کون ہے معلوم؟ اللہ کے پاس محبوب ترین انسان، اللہ کا پسندیدہ بندہ کون ہے معلوم ہے؟ جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے، لوگوں کی خیر خواہی کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتا ہے، یہ بندہ اللہ کو بہت زیادہ پسندیدہ ہے۔ اگر آپ اللہ کے محبوب بندے بننا چاہتے ہیں تو لوگوں کی خیر خواہ کرنا چاہیے۔ مفاد پرستی یہ اچھی صفت نہیں ہے، یہ اچھی عادت نہیں ہے، اس کو ختم کر دینا چاہیے۔ ہمارے پاس اگر یہ بری صفت ہے تو اس کو نکال پھینکیں۔ ہم بری صفت کو اپنے دلوں میں، اپنے اس میں، اپنی زندگیوں میں اس کو نہ پالیں، اس کو نکال دیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو امت کے حق میں نفع بخش بنائے، فائدہ مند بنائے، سب کی خیر خواہی کرنے والا بہترین بندہ بنائے۔ اسی طریقے سے میرے بھائیو، مفاد پرستی میں آ کر یہ میرا دوست ہے، یہ میرا کزن ہے، یہ میرا معلوم ہونے والا بندہ ہے، یہ میرا پارٹی کا آدمی ہے، یہ میرا گروپ کا آدمی ہے، سال ہاں سال سے ہمیں اسی کو ووٹ دے کر آتے ہیں، اس سوچ کی وجہ سے ووٹ نہ ڈالیں۔ دیکھیں، سوچیں، سمجھیں، دور اندیشی کا مظاہرہ کریں۔ جو بہترین آدمی ہے، جو اچھا کینڈیڈیٹ ہے، جو ہمارے حق میں بہتر اور مناسب ہو سکتا ہے، جو ہمیں فائدہ پہنچا سکتا ہے، جو ہمیں نفع پہنچا سکتا ہے، ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا، ایسے اچھے کینڈیڈیٹ کو چنیں۔ اور جو لوگ بھی اب تک ووٹ نہیں ڈالے ہیں، جمعے سے فارغ ہونے کے بعد جلد سے جلد جائیں اور ووٹ، یہ جو اہم فریضہ ہے، اسے ادا کرنے کی کوشش کریں۔ ووٹ ایک امانت ہے، اس میں خیانت نہ کریں۔ وہ بندہ پیسہ دیا، وہ پارٹی والا پیسہ دیا، پیسہ لے کر ووٹ ڈالنا یہ حرام ہے، علماء اکرام نے منع کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے۔ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی، اور ایک حدیث میں فرمایا، الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، جو رشوت دیتا ہے، جو رشوت لیتا ہے، دونوں جہنم کی آگ میں ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیو، یہاں ہم کو دور اندیشی کا ثبوت دینا چاہیے، اور یہاں پر ہم لوگ دور اندیشی کے ساتھ، دور فکری کے ساتھ، اچھے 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 انداز میں، اچھی سوچ میں، مثبت سوچ کے ساتھ ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم ووٹ دیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرتے رہیں۔ اللہم لا تسلط علینا من لا یرحمنا، یا اللہ ہم پر ایسے حکمران کو مسلط نہ کرنا جو ہم پر رحم نہیں کرتا، جو ہمارے معاملے میں اچھا سلوک نہیں کرتا، ہمارے ساتھ بھلائی کا معاملہ نہیں کرتا، ہمارے اوپر ظلم و ستم کرتا ہے، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتا ہے۔
ایسے حکمرانوں کو ہم پر مسلط نہ کرنا، یہ دعا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اس ہندوستان کو امن والا ملک بنا دے، سکون والا، چین والا ملک بنا دے۔ ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا کی ہے اس دعا کا بھی اہتمام ہونا چاہیے، رب اجعل هذا بلدا آمنا، رب اجعل هذا بلدا آمنا، دعا کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے حق میں بہترین فیصلہ عطا فرما، اللہ رب العالمین ہم سے جو بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو دور فرما، ہمارے اندر جو بیڈ ڈیڈز اور جو ہے بیڈ کیریکٹرز، جو بد اخلاقیاں ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو دور فرما، اللہ تعالیٰ ہمارے اندر اچھے صفات، اچھے اخلاق پیدا کرنے کی نیک توفیق عطا فرما۔ اقول قولی ہذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔